हेलो अगेन। ये पार्ट 2 है मेरी बातचीत जो हो रही थी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के बारे में। तो मैं कहना ये चाह रहा था कि जो आजकल अपोजिशन मुतहरिक हो गई है कि एक मरतबा फिर तहरीक अदम एतमाद लाओ, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाओ, इमरान खान को हटाओ। मेरा हमेशा पाकिस्तानी अवाम से ये क्वेश्चन होता है कि भाई, आप खाना खाते हैं? आपको अक्ल है कि नहीं है? आप कहते हैं महंगाई बहुत है, इमरान खान को हटाओ, ये फेल हो गया, चलो जी हटा दिया। अब जब अपोजिशन वाले आपके पास आते हैं और आपसे ये कहते हैं कि भाई हम नई हुकूमत बनाएंगे, इमरान खान को हटाएंगे, महंगाई ख़त्म करेंगे, तो आप लोग उनसे ये क्यों नहीं पूछते कि आप कोई रोड मैप तो बताओ, आप कोई अपना इलेक्शन प्लेटफॉर्म तो बताओ कि अगर दोबारा हमने आपको मौका दिया तो आप किस तरह महंगाई कम करोगे। देखिए ना, अगर कोई महंगाई कम करने का फॉर्मूला होता तो आप अकल से सोचिए, क्या इमरान खान या उसकी कंपनी या उसके वज़रा वो अप्लाई नहीं करते कि वो कहते यार अवाम एहतजाज करें, महंगाई कम करो, चलो महंगाई कम कर दो, 5 साल और हुकूमत करो। ऐसा कोई मैजिक वॉन्ड नहीं है कि जो शहबाज शरीफ या जरदारी या हमजा या मरियम वो लाएं, उसको लहराएं और महंगाई कम हो जाए। तो अवाम अजीब बेवकूफ़ है पाकिस्तान की कि वो ये नहीं सोचते कि भाई जो फार्मूला मरियम नवाज़, हमजा शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी या फजलुर रहमान के पास है, वही फार्मूला इमरान खान के पास भी हो सकता है ना। अगर कोई ऐसा तरीका होता कि महंगाई ख़त्म होती या हो सकती तो यकीनन हुकूमत भी करती। कौन हुकूमत छोड़ना चाहता है? कोई नहीं चाहता इख्तिदार छोड़े, इमरान खान भी नहीं चाहता इख्तिदार छोड़े। अब पाकिस्तान में अगर आप देखा जाए इख्तिदार की बात, तो फ़ौजी हुक्मरानों ने जब से आज़ादी मिली है 50% तो उनका इख्तिदार रहा है। अयूब खान 10 साल, ज़ियाउल हक 11 साल, मुशर्रफ साहब 8-9 साल, इनको मिलाएं तो जो पाकिस्तान की आज़ादी है 70 साल की, आधा तो ये करते रहे। अब फ़ौज के लिए अवाम में मोहब्बत भी है, ट्रस्ट भी है, तो इसलिए फ़ौजी हुक्मरान आता है तो शोर शराबा ख़त्म हो जाता है। प्लस ये ज़ियाउल हक ने किया था, रेफरेंडम कराया, शेरवानी पहन ली, सदर हो गए। मुशर्रफ साहब ने भी यही चक्कर चला के हुकूमत कर ली। अयूब खान ने भी पहली दफ़ा मार्शल लॉ लगा के हुकूमत कर ली, अवाम चुप रहे। सियासतदानों में भी ये हुआ कि अवाम को क्या चाहिए? अवाम को ये चाहिए कि भाई उनको ज़रूरियात ज़िंदगी मुनासिब कीमतों पर मिल जाए। ये छोटी सी बात इमरान खान को समझनी चाहिए। अच्छा, अब रह गई अदम एतमाद की बात या हुकूमत हटाने की, तो वो तो अपोजिशन 4 साल से कोशिश कर रही है और मैं नहीं समझता कि 5 साल पूरे होने से पहले वो हटाएंगे। दूसरी जानिब मुझे यकीन है कि इमरान खान को बेशक सियासत ना आती हो, लेकिन वो पाकिस्तान को सुधारना चाहता है और उसके पास सब कुछ था। पाकिस्तान में वज़ीर आज़म बनने से पहले इज़्ज़त, दौलत, शोहरत सब कुछ था। वो जाता तो जमामा के साथ इंग्लैंड में सेटल हो जाता, मिलियनर बिलियनर। वो उसका बाप जमामा का जो है वो गोल्ड स्मिथ बड़ा बिलियनर आदमी है, वो इमरान खान को ऐसा सेट करता है कि उसको सारी ज़िंदगी किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन वो पाकिस्तान की हमदर्दी रखता है ना, वो चाहता है पाकिस्तान को सुधारे, और सुधारने के लिए अभी उसको और टाइम चाहिए। अभी तो उसने ख़जाने भरे हैं। आप देखें पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी इज़्ज़त कितनी बड़ी है। नवाज़ शरीफ को तो बोलना भी नहीं आता था, पर्ची वाला वज़ीर आज़म था। ये पाकिस्तान के अब तक जितने सरबराहान गुजरे हैं, भुट्टो साहब के अलावा या बेनज़ीर को कह लीजिए, किसी को बोलना ही नहीं आता था। बाहर जाके तो वो खुसूसन जब अमेरिका जाते थे तो भीगी बिल्ली बने बैठे रहते थे, दो मिलाते रहते थे। ना आसिफ जरदारी को बोलना आता था, ना नवाज़ शरीफ को बोलना आता था। तो कम से कम एक पाकिस्तान के पास ऐसा सरबराह है जो दबंग है, बाहर जाके बात करता है तो पता चलता है किसी अच्छे मुल्क से आया है, उसको मौका मिलना चाहिए। और रह गई बात महंगाई की, तो बेशक मैं पाकिस्तानी अवाम से एग्री करता हूँ कि महंगाई ख़त्म होनी चाहिए, और इमरान खान कह रहा है कि मैं अगले साल करूँगा, आई होप ही विल डू इट। लेकिन उसको अभी और मैंडेट चाहिए, अभी उसको और चाहिए। अच्छा, अपोजिशन बेशक अगर उनको हटाना है, हुकूमत करनी है, तो भाई रोड मैप लाओ, आप आवाम को बताओ कि आप किस तरह हुकूमत करेंगे। सबसे बड़ी बात ये पीडीएम तो बिल्कुल फजूल सी चीज़ है। वो तो फजलुर रहमान अपना उल्लू सीधा कर रहा है, इसके बाद स्ट्रीट पावर है या उस पर कोई केसेस नहीं। अब देखिए शहबाज शरीफ, हमजा शरीफ 18 फरवरी को यकीनन चार्ज हो जाएंगे मनी लॉन्ड्रिंग में। अब इससे फ़ायदा किसको होगा? वो कहते हैं ना, दो बंदरों की लड़ाई में बिल्ली का कहता है, दो बिल्लियों की लड़ाई बंदर का फ़ायदा। मरीम नवाज़ को अगर शहबाज शरीफ और हमजा शरीफ रस्ते से हट जाते तो मुस्लिम लीग नून की क़यादत आ गई मरीम की झोली में,
اور مریم کا مطلب یہ ہے کہ مریم کے پاس آنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر تو مریم کے خواب پورے ہو گئے. تو جو کام مریم خود نہیں کر سکی وہ منی لانڈرنگ کے کیسز کے ذریعے ہو جائے گا. کیوں وہ انتظار میں بیٹھی ہے, وہ نہیں چاہتی اس کا کزن حمزہ جو ہے اوپر آئے سیاست میں. وہ نہیں چاہتی کہ شہباز شریف کبھی بھی پاکستان کا وزیر اعظم بنے. یقیناً وہ چاہتی ہے کہ وہ خود بنے, اور وہ خود بننے کے لیے ان کو ان دونوں کو رستے سے ہٹانا ہے. تو مریم کا کام ذرا آسان ہو رہا ہے. رہ گئے جو مریم پہ چارجز ہے, تو وہ جو بینیفیشری اونرشپ ہے, تو لگ یہ رہا ہے کہ مریم اس سے نکل جائے گی اور اس کے رستہ صفا ہو جائے گا سیاست میں. اچھا, اب پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی نہیں ہے. اگر ذرا بھی عقل ہوگی شہباز شریف کو, اور اگر ہے ذرا سی بھی عقل, تو اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ یار یہ مجھے کیوں وزیر اعظم بنائیں گے بھائی. آصف زرداری کہے گا کہ اگر عمران خان ہٹتا ہے تو مجھے بناؤ یار, بلاول کو بناؤ. اب آپ یہ دیکھیں کہ آصف زرداری کون ہے؟ مرتضیٰ بھٹو کی لڑکی, ساری دنیا کو انٹرویو دے رہی ہے. وہ کہتی ہے اصل بھٹو تو میں ہوں, مجھے موقع دو پاکستان کی سیاست کے لیے. وہ کھل کھل کے بول رہی ہے کہ آصف زرداری نے میرے باپ کا قتل کرایا, آصف زرداری نے بے نظیر کا قتل کرایا. وہ کہتی ہے کہ جب میرے باپ پہ پرابلم تھا اور میں اپنی پھپھی کو فون کر رہی تھی بے نظیر کو, جو پرائم منسٹر تھی, تو مجھے بات نہیں کرنے دیا گیا, اور آصف زرداری سے مجھے پتہ چلا کہ میرے باپ کو مار دیا. کہا جاتا ہے کہ قصہ صرف یہ تھا کہ مرتضیٰ بھٹو نے آصف زرداری کی ایک مونچھ کاٹ دی تھی. مجھے نہیں پتا صحیح ہے غلط ہے. کہا ہی جاتا ہے کہ جب سے آصف زرداری غصہ تھا, کیونکہ مرتضیٰ بھٹو کو یا بھٹو فیملی کو کسی کو پسند نہیں آئی تھی یہ شادی. سب جانتے تھے اس میرج آف کنوینئنس, سب جانتے تھے کہ آصف زرداری اور بے نظیر کا کوئی جوڑ نہیں ہے. اور اس کا کیا پلان تھا آصف زرداری کا, یہ سب جانتے ہیں کہ اس کو حکومت کرنی تھی. اس نے بے نظیر کو رستے سے ہٹایا, پاکستان میں اس نے 5 سال حکومت کر لی. نواز شریف جس طرح لائے گئے تھے, 10 دفعہ میں بول چکا ہوں, ساری دنیا جانتی ہے, 30 سال حکومت کر گئے. اگر وہ اچھے سیاستدان ہوتے, پاکستان کے محب وطن ہوتے, تو کوئی اچھا کام کرتے نا. اب یہ جو پی ڈی ایم بن کے ہٹانے کی تحریک ہو رہی ہے, یہ بھی ناکام ہو جائے گی. کیوں ناکام ہو جائے گی؟ آپ یہ سوچئے کہ چورائی کی ہنڈیا, ساجے کی ہنڈیا چورائی پہ ٹوٹتی ہے. اب آپ یہ سوچئے کہ اگر پی ڈی ایم کامیاب ہو جاتے عمران خان کو ہٹانے میں, تو وزیر اعظم بننے میں یا حکومت کرنے میں کس کس پارٹی کا انٹرسٹ ہے نا. بگ پلیئرز تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ہے نا. فضل الرحمان وغیرہ تو 12ویں کھلاڑیوں میں سے ہے نا. تو یقیناً مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں یہ رنجش چلے گی کہ کسی طریقے سے حکومت ہمارے ہاتھ آ جائے. یقیناً وہ یہ کوشش کریں گے نا. اور وہ کوشش کس طرح کریں گے کہ وہ یہ کہیں گے کہ بھئی اگر عمران خان ہٹ گیا تو پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ فوری طور پہ الیکشن کراؤ. نون لیگ یہ کہتی ہے کہ ایک عبوری حکومت لے کر آ جاؤ جس میں نون لیگ کا آدمی وزیر اعظم بن جائے اور پھر الیکشن کرا لو. پیپلز پارٹی نے اوریجنلی یہ کہا تھا کہ پہلے ووٹ آف نو کانفیڈنس لاؤ, سینٹ میں الیکشن جیتو, بائی الیکشن جیتو, اس کے بعد حکومت کا ہٹاؤ. جبکہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کا نظریہ یہ تھا کہ لانگ مارچ کر لو, دھرنے دے لو. اور یہ کس کا آئیڈیا تھا؟ فضل الرحمان کا, جو بے روزگار ہے, سیاسی بے روزگار. اس نے کہا ہمارے پاس اسٹریٹ پاور ہے, مدرسے کے بچوں کو لے آئیں گے, دھرنا دیں گے, مارچ کریں گے, اسلام آباد جائیں گے. لیکن کامیاب کون ہوا؟ پیپلز پارٹی کی پالیسیز, کہ یوسف رضا گیلانی کو انہوں نے سینٹ میں جتوا دیا, بائی الیکشن بھی جیت لیے, اور اب ووٹ آف نو کانفیڈنس ان کا آئیڈیا پی ڈی ایم امپلیمنٹ کرنے جا رہا ہے. تو پیپلز پارٹی یہ نہیں کہے گی کہ ہمارے آئیڈیاز کی وجہ سے عمران خان کی حکومت ہٹی ہے تو ہمیں حق ہے حکومت کرنے کا, تم کہاں سے آ رہے ہو. اچھا, پھر پیپلز پارٹی میں یہ ہے کہ بھئی وہ تو موروثی سیاست ہے. وہ کہے گا بھئی وزیر اعظم زرداری ہوگا یا بلاول ہوگا, عبوری اگر حکومت بنانی ہے تو. مسلم لیگ نون میں پرابلم یہ ہوگا کہ بھئی یہ جو ہما ہے کس کے سر پہ رکھا جائے. شہباز شریف چاہتا ہے وہ بنے, مریم چاہتی ہے وہ بنے, حمزہ چاہے گا میں بنوں. تو وہاں تو آپس میں ہی ٹوٹ پھوٹ ہے نا, وہ تو پارٹی ٹوٹ رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اچھا فضل الرحمان جو ہے وہ چاہے گا اس کی بھی کوئی پوزیشن ہو. تو یہ ساری باتوں سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک بھی ناکام ہو جائے گی, پی ڈی ایم بھی ناکام ہو جائے گی, اور عمران خان اپنے 5 سال پورے کریں گے. کیونکہ اپوزیشن کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, کوئی الیکشن پلیٹ فارم نہیں, کوئی روڈ میپ نہیں ہے. تو عوام انتہائی بے وقوف ہوں گے کہ اگر ان دونوں پارٹیز کو دوبارہ موقع دیں. اور عوام کو سوچنا چاہیے, ان کو عمران خان کو مزید موقع دینا چاہیے کہ وہ مہنگائی ختم کرے اور پاکستان کو سدھارے. آئی ہوپ میری بات آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گی.
اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.